अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबत आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं, लेकिन एक धमकी आई है। ये बहुत बड़ी धमकी है, खुली नंगी चौराहे पर बैठकर धमकी दी गई है और ये बड़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड धमकी है। इस हवाले से बातचीत करते हैं। साथ साथ जो पाउडरी खत है, ये पाउडरी खत सुप्रीम कोर्ट के मजीद जजेस को भेजे गए हैं। बताया जा रहा है कि तादाद तकरीबन 24 हो गई है। 24 मुअज़्ज़ज़ जजेस हाई कोर्ट के हों या सुप्रीम कोर्ट के, उन्हें ये पाउडरी खतूत भेजे गए हैं। अब ये ऐसा कोई बदमाश दंदनाता फिर रहा है कि जो खत लिखता है, पाउडर लगाता है और भेज देता है। तो ये पाउडरी खत हैं और ये जजेस तक पहुंच कैसे रहे, ये कहानी क्या है, उस बारे में बातचीत करते हैं। साथ साथ तहरीक इंसाफ के हवाले से महसूस हो रहा है कि हवा का ठंडा झोंका है। खान को, तहरीक इंसाफ को लार्जली रिलीफ मिल, यानी जो कुछ भी पाकिस्तान में हो रहा है उसमें मैक्सिमम अगर आप देखेंगे तो तहरीक इंसाफ को रिलीफ मिल रहा है। रिलीफ किसी ना किसी तौर पर मिल रहा है। तहरीक इंसाफ की जो क्यादत है, उनकी हमाकतें अपनी जगह पर मौजूद हैं। यानी सिद्धी मारने का वक्त होता है, पुट्ठी मार देते हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो समुद्र की लहरें तहरीक इंसाफ को किनारे की तरफ अब धकेल रही हैं। एक बड़ी लंबी ऑर्डील के बाद, आजमाइश के बाद महसूस हो रहा है कि तहरीक इंसाफ का जो बैठ रही है, अपने पंजे तहरीक इंसाफ बाकायदा से गाड़ रही है। लेकिन जो बड़ी खबर है, बड़ी खबर यह है कि एक वीडियो क्लिप है सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रहा है और ये इंडियन डिफेंस मिनिस्टर का है। बदबूदार किरदार है, मोदी का राइट हैंड है, सारे बड़े बदमाश ज़हनियत के सारे मालिक हैं जो सारे ऊपर बैठे हुए हैं। इनकी जो फॉरेन मिनिस्टर को देख लें, इंटीरियर मिनिस्टर को देख लें, इन सबको। तो राजनाथ सिंह की स्टेटमेंट है और उनका यह कहना है कि पाकिस्तान के अंदर हम घुसकर मारेंगे। ये उसने वीडियो पैगाम के अंदर यह कहा है कि हम पाकिस्तान के अंदर घुसकर मारेंगे। द गार्डियन की यह खबर है कि भारतीय खुफिया एजेंसी ने पाकिस्तान के अंदर 2020 से लेकर 2024 तक यानी 4 सालों में 20 लोगों को मरवाया है। यानी भारतीय खुफिया एजेंसी पाकिस्तान के अंदर ऑपरेट करते हुए 20 लोगों को उन्होंने पाकिस्तान के अंदर मरवाया है। अब ये खुलकर पाकिस्तान में डिस्कस हो रहा है, यानी ये बड़ा सीरियस नोयत की एक तो कन्फेशन है, दूसरी तरफ धमकी है और ये बड़ी सीरियस मामला है कि कैसे एक इंडियन खुफिया एजेंसी पाकिस्तान के अंदर लोगों को हायर करती है और हायर करने के बाद जो भारतीय खुफिया एजेंसी के स्लीपर सेल्स हैं यहां पर, यानी हमारे बीच में से कोई हैं जो उनके लिए वारदात करते हैं, पैसे लेते हैं और फिर उन्हें सहूलतकारी भी हर तरह की दी जाती है। अब ये सीरियस कंसर्न रेज कर रही है। यानी एक तरफ तो समझ आ रहा है कि भारत के अंदर इंतखाबात का माहौल बना हुआ है, लेकिन ये इतना भी नहीं है। यानी कनाडा के अंदर इन्होंने सिख मारा था तो कनाडा ने पूरी दुनिया में वाविला मचा दिया था कि अब ये बदमाशी करवा रहे हैं। अमेरिका के अंदर सिख को मारने की सिर्फ प्लानिंग की गई थी, पैसे दिए गए थे, मारा नहीं गया था, लेकिन अमेरिका ने, ज़ाहिर है वो तो पावर है, सुपर पावर है, लेकिन कनाडा ने इन्हें लाकर रख दिया था। पूरी दुनिया में भारत नंगा हुआ था। लेकिन पाकिस्तान के हवाले से राजनाथ सिंह स्टेटमेंट दे रहा है, गार्डियन स्टोरी लिख रहा है, लेकिन हमारी तरफ से क्या रिस्पॉन्स गया है, हमारी तरफ से क्या जवाब गया है, शहबाज शरीफ साहब की क्या स्टेटमेंट आई है, उन्होंने क्या बयान दिया है। एक तरफ शहबाज साहब बिजी हैं शबाना रोज मेहनत में, लगातार वो धड़ाधड़ शबाना रोज मेहनत किए जा रहे हैं कि जनाब पता नहीं उन्होंने क्या कर लेना है। लेकिन अगर शबाना रोज मेहनत से वो निकले थोड़ा सा, तो ये देखें कि जनाब ये किस तरह की गुफ्तगू या बातचीत हो रही है। हमारे डिफेंस मिनिस्टर है, उनकी तरजीहात क्या है, उनकी तरजीहात ये उस्मान डार के घर का दरवाजा टूटा या नहीं टूटा, उस्मान डार अंडरग्राउंड है या बाहर है, रिहाना डार किधर खड़ी है। वो जनाब अजीब व गरीब किस्म की बातें कर रहे हैं, यानी उन्हें समझ नहीं आ रही क्या बात कर रही है क्या बात नहीं कर रही। वो सिर्फ मियां नवाज शरीफ का दुख बांट रहे हैं कि मियां साहब को जिताया नहीं गया, मियां साहब को चुनतखब नहीं किया गया। यानी लार्जली उनका जो नजर आ रहा है, लार्जली कैनवस में वो सारे मामलात को देख ही नहीं रहे। और ये बड़ा खतरा पाकिस्तान के अंदर पैदा हो गया है कि खुदा न खास्ता भारत के अंदर इंतखाबात होने वाले और मोदी कोई शरारत कर सकता है। फौज तगड़ी है, इदारे तगड़े हैं, बॉर्डर पर खड़ा जो फौजी है वो मुंह तोड़ जवाब देगा और जान हथेली पर रखकर कलमा तैयब वो बुलंद करते हुए वहां पर खड़ा है। लिहाजा हम बेफिक्र हैं उस महाज के ऊपर। लेकिन पाकिस्तानी फौज को प्रिजर्व करने के लिए एक मजबूत जमहूरी फोर्स की जरूरत होती है, एक जमहूरी कुव्वत की, एक लीडरशिप की, सियासी लोगों की जरूरत होती है जो इस फौज के लिए एक अम्ब्रेला का काम करती है, ऐसे नापाक किरदारों से बचाती है, महफूज रखती है। चूंकि लड़ ये सकते नहीं है, इन्हें अभिनंदन की फेंटी याद है, लेकिन ये माहौल बना रहे हैं इंडिया के अंदर, ये बयानबाजी इन्होंने शुरू करवा दिया। ऐसे टाइम में एक जरूरत है एक लीडरशिप की जो खड़ी हो, जो कन्फ्रंट करे, ग्लोबली इस बात को उठाए कि देखिए राजनाथ सिंह क्या बकवास कर रहे हैं, दुनिया को बताया कि जनाब ये इनके खुफिया इदारे पाकिस्तान के अंदर बदमाशी करवा रहे हैं, हमारे आम शहरियों को, लोगों को मरवा रहे हैं, मुफ्ती लोगों को ये मरवा रहे हैं। रावलाकोट कश्मीर के अंदर भी इन्होंने कार्रवाई की है। अब ये बड़ी सीरियस नोयत के मामला है, लेकिन जाहिर है एक ऐसी लीडरशिप मौजूद है जिनका अपना वोट बैंक ही नहीं है, एक ऐसी लीडरशिप मौजूद है जिनकी तरजीहात ही कोई अलग है। यानी एक तरफ शबाना रोज मेहनत है, दूसरी तरफ मरियम नवाज शरीफ साहब वो आज मैं देख रहा था इल्जामात लगा रही हैं कि जनाब जो पंजाब के अंदर जो गर्दनें काट रही हैं, वो जो डोरें आई हुई हैं जिनसे पतंग उड़ाते हैं और जानों का खतरा हो जाए, वो कहते हैं पंजाब ये खैबर पख्तूनख्वा से आ रही है, ये डोरे खैबर पख्तूनख्वा से आ रही है। यानी कि पंजाब हुकूमत ने पूरे रिसोर्सेज इस्तेमाल करके, इदारों को इस्तेमाल करके ये पता लगा लिया कि डोरें उधर से आ रही हैं। भाई इतना पता करवा लें कि ये जो पाउडरी खत है कौन लिखता है, ये पाउडरी खत किधर से आ रहे हैं। तो हमारी तरजीहात ये हैं कि हमने इमरान खान, खैबर पख्तूनख्वा, अडयाला जेल, शबाना रोज मेहनत और इमरान खान बनने की कोशिश करनी है। बस इस हाई टाइम कि इसको सोचा जाए, इसको देखा जाए। ये स्टेटमेंट्स, ये बड़ी सीरियस स्टेटमेंट है और ये हालात खराब करेंगी। ये एक ऐसा माहौल बन गया इस खत्ते के अंदर
اور انڈیا کے اندر خاص طور پر جس طرح سے اروند کیجریوال اور مختلف جو چیف منسٹرز ہیں انہیں گرفتار کیا گیا ہے, مختلف لیڈروں کو گرفتار کیا گیا ہے, اور بی جے پی جس طرح دھمکیاں لگا رہی ہے انڈیا کے اندر بھی لوگوں کو اور باہر بھی, یہ معاملات خراب ہوں گے. اس کو ایک ایسی ضرورت ہے کہ ایک فہم والی لیڈرشپ ہو جو اس سارے معاملات کو ٹیکل کرے. لیکن جو لیڈرشپ یہاں پر موجود ہے, یہ ان کی ترجیحات صرف یہ ہیں کہ انہوں نے شبانہ روز محنت کرنی ہے, برباد کر دینا ہے ملک کو, تباہی نکالنی, اس کے علاوہ یعنی ان کا کوئی کام, کوئی ویژن ہی نہیں ہے. ہمارے جو فارن منسٹر صاحب ہیں, سمری صاحب میری طرح ہیں, بس ٹھیک ہے چل رہا ہے تو چل رہا ہے, نہیں چل رہا تو نہیں چل رہا. لندن کے اندر ان کے فلیٹ ہیں, جائیدادیں ہیں, لندن میں جا کر کوئی پیچھے سے آتا ہے تو پوچھتا ہے کون ہے آپ, تو کہتے ہیں سوری آئی ڈونٹ نو, یہ عجیب ہو گیا. اور ادھر پارلیمنٹ میں تھپڑ مار دیا تھا ایک رپورٹر کو, غریب کو انہوں نے. اس سے پاکستان کے اندر معاملات چلا جا رہا ہے. اب جو پاؤڈری خط ہیں جی, یہ پاؤڈری خطوں میں مزید اضافہ ہو گیا ہے. اب یہ پاؤڈری خط مزید سپریم کورٹ کے مزید ججز تک پہنچے ہیں. بتایا یہ جا رہا ہے کہ تقریباً مزید 5 ججز کو, سپریم کورٹ کے معزز ججز کو, جن میں جسٹس عائشہ صاحبہ بھی شامل ہیں, انہیں مزید خطوط موصول ہوئے ہیں. اس سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 8 ججز کو, اب سپریم کورٹ کے 5-7 ججز تک یہ پہنچ گئے ہیں, اور پھر لاہور ہائی کورٹ کے ججز کو بھی یہ پاؤڈری خط پہنچ رہے ہیں. اس سے پہلے یہ خبر آئی تھی کہ حکومت مختلف جو پوسٹ باکسز ہیں وہاں پر کیمرے لگوا رہی ہے کہ بندے کو دیکھیں. یعنی کیسے ممکن ہے کہ سپریم کورٹ, ہائی کورٹس کے معزز ججز, تعداد بتایا جا رہا ہے 24 ہو گئی ہے, جنہیں یہ پاؤڈری خط بھیجے جا رہے ہیں. کبھی جناب وہ گلشاد نامی خاتون بن جاتی ہے, کبھی ریشما نامی خاتون بن جاتی ہے, کوئی نہ کوئی تو یہ کروا رہا ہے. اور اس کے پیچھے ایک سوچ ہے, اس کے پیچھے ایک پلاننگ ہے, اور یہ لاوا پھٹے گا, یہ کٹا کھلے گا, یہ اس طرح سے ختم نہیں ہوگا. یہ ابھی ماحول بنایا جا رہا ہے, میڈیا میں خبریں دی جا رہی ہیں, لیکن کہیں ایسا نہ ہو کہ اچانک کوئی پریس کانفرنس ہو جائے, اچانک کوئی انٹرویو ہو جائے, بندہ آ کر کہے جی میں خط بھیج رہا تھا اور مجھے اس نے کہا تھا. رانا ثناء اللہ صاحب نے گزشتہ دن ایک ٹی وی چینل پر بیٹھ کر یہ بات چیت کی ہے کہ تحریک انصاف کروا رہی ہے, یہ پی ٹی آئی کروا رہی ہے, اور یہ پی ٹی آئی اس لیے کروا رہی ہے تاکہ ججز کو مزید اشتعال دلوایا جائے, ججز کو مزید دھکا لگایا جائے, تاکہ وہ مزید اس طرح سے کھل کر اداروں کے حوالے سے سامنے آئیں. اور کہا کہ ایک پرسپشن کریٹ کی جا رہی ہے کہ خفیہ اداروں کے حوالے سے. ابھی بڑا سیریس نوعیت کے انہوں نے الزامات پہلے ہی لگا دیے, لیکن ایک ایسا ماحول ضرور بن رہا ہے کہ جو کہیں نہ کہیں پر لاوا پھٹے گا, چونکہ ایسا ہو نہیں سکتا کہ سپریم کورٹ کے ججز کو اس طرح سے خطوط موصول ہوں, پاؤڈری خط, پاؤڈری ہو کوئی لکھنے والا اور بھیجی ہائی کورٹ کے ججز کو بھی اور سپریم کورٹ کے ججز کو بھی, پہنچ بھی جائیں, میڈیا میں خبر بھی پڑ جائے, رولا بھی بچ جائے, اور اس کے باوجود یہ پاؤڈری نہ پکڑا جائے. یہ پاؤڈری کو بڑا تگڑا پاؤڈری ہے, اور یہ پاؤڈری ایسے نہیں کر رہا, یہ پاؤڈری باقاعدہ سے منظم ایک طریقہ کار کے ذریعے کر رہا ہے. اسے پلیٹ فارم دیا جاتا ہے, میڈیا میں خبر بھی آتی ہے, ساری چیزیں بھی آ رہی ہیں, رپورٹ بھی ہو رہا ہے. تو یہ پاؤڈری اتنا سمپل نہیں ہے, یہ بڑا تگڑا پاؤڈری ہے جو خطوط بھیج رہا ہے. لیکن آنے والے ٹائم میں آپ ضرور دیکھیں گے جو اس کا لاوا پھٹے گا یا پھر جو کٹا نکلے گا, وہ شاید یہ معاملہ کسی ایک پارٹی کی طرف یا تحریک انصاف کی طرف. رانا صاحب یہ اسٹیٹمنٹ دے چکے ہیں, لہذا یہ ماحول شاید آنے والے ٹائم میں ایک دفعہ پھر اسی حوالے سے بنایا جائے گا, اور یہ ساری جو چیزیں ہیں وہ شاید اسی طرف جائیں گی. اب جو ایگزیکٹ نمبر ہے تقریباً اسلام آباد ہائی کورٹ کے 8 ججز کو آیا ہے, سپریم کورٹ کے 10 ججز کو یہ پاؤڈری خط آ چکا ہے, لاہور ہائی کورٹ کے بھی معزز ججز کو آیا, اور یہ منظم گروہ کے ذریعے, منظم پلاننگ کے ذریعے یہ ساری چیزیں پاکستان کے اندر کروائی جا رہی ہیں. اب تحریک انصاف کے حوالے سے کافی سارے ایک ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. ایک تو لاہور ہائی کورٹ کے معزز جج نے مزید 8 ججز کو مقرر کر لیا کہ جناب وہ ٹریبیونلز میں کیسز سنیں الیکشن کے حوالے سے. اس سے پہلے 2 ججز تھے, 8 مزید ججز آ گئے ہیں. تحریک انصاف کا یہ کلیم ہے کہ تقریباً 80 سے 90 سیٹیں ان کی ماری گئی ہیں, تقریباً 50 سیٹیں تو ہیں جو قومی اسمبلی کی ماری گئی ہیں, اور جو صوبائی اسمبلی ہیں وہ ان کی تعداد 100 سے زیادہ ہے. لہذا اگر یہ 8 ججز یہ اور 2 ججز مزید یہ مل کر اگر 10 ججز بھی یعنی 10 سیٹوں کے اوپر یا 12-15 سیٹوں کے اوپر بھی فیصلے سنا دیتے ہیں تو یہ نمبر بدلے گا, اور ایک چیزیں بھی بدلیں گی اور ماحول بھی بدلے گا. لہذا ایک طرف تحریک انصاف کو وہ ججز مقرر ہو گئے جو ممکنہ طور پر ریلیف دیں گے, ساتھ ساتھ تحریک انصاف 13 اپریل سے باقاعدہ سے پشین بلوچستان سے آغاز کر رہی ہے پولیٹیکل موومنٹ کی, اور اس کے اندر 8 سے 9 جماعتیں جو تحریک انصاف کے اندر شامل ہو گئی ہیں. بلوچستان سے یہ تحریک شروع ہوگی اور پورے پاکستان میں پھیل جائے گی, اور یہ حق کی طرف پھیلے گی, یہ دستی پھیلے گی, اور یہ بہت تیزی سے اور شدت سے پھیلے گی. لہذا ایک طرف وہ ہے تحریک انصاف کی قیادت باہر آ رہی ہے, اعظم سوادی صاحب آ گئے ہیں, حماد عزت صاحب باہر آ گئے ہیں, مراد سعید صاحب بھی آنے والے دنوں میں آ جائیں گے, عمر ڈار صاحب بھی جس طرح سے وہ کھل کر میدان میں ہیں, ریحانہ ڈار صاحبہ ہیں, یہ کھل کر ایک تحریک انصاف دوبارہ سے ایک اکٹھ ہو کر آگے بڑھ رہی ہے اور معاملات کو لے کر جا رہی ہے. پھر عدالتوں سے انہیں ایک کے بعد دیگرے ریلیف مل رہے ہیں. توشہ خانہ اڑ گیا ہے, سائفر کیس اس کی بالکل ٹانگیں ٹوٹ گئی ہیں, آدھا قبر میں چلا گیا ہے, لہذا خان کو بھی ریلیف ملتا ہوا محسوس ہو رہا ہے, ایک ماحول بن رہا ہے. اور پھر یہ خبر کہ کور کمانڈر ہاؤس میں تحریک انصاف کی افطاری ہوئی ہے. افطاریاں ایسے نہیں ہوتی, ظاہر بات چیت ہوئی ہوگی اداروں کے درمیان اور تحریک انصاف کے درمیان جو ایک فاصلہ پیدا کیا گیا ہے مختلف ظاہر سیاسی جماعتوں اور تجزیہ کاروں اور نام نہاد صحافیوں کی جانب سے, ٹاؤٹس کی جانب سے, وہ فاصلہ مٹے گا, چونکہ نیگوسیشنز, بات چیت اور بیک ڈور ڈسکشن ہی ان سارے معاملات کو سارٹ آؤٹ کر سکتی ہے. اب بڑی انٹرسٹنگ ایک خبر ہے, میں دیکھ رہا تھا, یہ بلکہ سٹیٹمنٹ ہے
سائرہ بانو صاحبہ کی، اور یہ سارے نظام کو اس وقت بے نقاب کر رہی ہے. یہ لکھتے ہیں عالیہ حمزہ کا ورلڈ ریکارڈ 9 مئی 4:45 پر جناح اس میں توڑ پھوڑ کی، پھر یہ اڑ کر رائیونٹ تھانہ پہنچ گئی ہیں 4:46 پر، یعنی صرف 1 منٹ کے فرق سے یہ وہاں پر پہنچی ہیں اور وہاں پر جا کر تھانے کو جلا دیا انہوں نے. پھر جناب پنجاب حکومت اور پنجاب پولیس کے مطابق عالیہ اڑ کر میاں والی پہنچ گئی اور 4:51 میں، یعنی کہ صرف 5 منٹ میں یہ میاں والی پہنچی اور وہاں پر جا کر میاں والی تھانہ اس نے جلا دیا ہے. اس لیے تو آئی جی پنجاب کو امتیاز سپر سٹور سے تمغہ امتیاز دینا چاہیے. یعنی اب لوگ مذاق اڑا رہے، ٹھٹھے اڑا رہے 9 مئی کے حوالے سے کہ ایک بندہ حماد اظہر کے بارے میں کہا گیا جناب مختلف 51 مقدمات میں مختلف تقریباً 15 سے 16 جگہوں پر یہ بندہ موجود تھا ایک ٹائم میں، اور اب یہ ایک منٹ کے فاصلے پر تقریباً ایک پورا سٹی اور پورا پروونس چینج ہو رہا ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.